السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ آج ہمارے ساتھ کچھ مہمان بھی ہیں پنڈی کوٹ سے, وہاں پر ایک کلاس ہوتی ہے, وہ ہمارے ساتھ شریک ہیں, ان کو میں ویلکم کرتی ہوں اور ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ جو وہ کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور اس میں برکت ڈالے. ریڈی ہیں؟ شروع کریں. آج انشاءاللہ ہم شکر گزاری کے بارے میں بات کریں گے, ٹھیک ہے؟ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. شکر گزاری, شکر کیا ہے؟ شکر عربی زبان کا لفظ ہے. عربی میں شکور کا لفظ اس گھوڑے کے لیے بولا جاتا ہے جو تھوڑا سا چارہ کھا کر پورا کام کرے, اور شکر کی حقیقت یہ ہے کہ تھوڑی اور معمولی چیز پر راضی ہو جانا, خوش ہو جانا, مطمئن ہو جانا, یعنی جو بھی ملے اس پر راضی ہو جانا. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں عبادت کے ساتھ ساتھ شکر ادا کرنے کا حکم دیا ہے, یعنی جہاں ہم اللہ تعالیٰ کے آگے جھکتے ہیں, نماز روزہ کرتے ہیں, وہاں اس کے ساتھ ساتھ شکر بھی کرنا لازم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَعْبُدُوهُ وَشْكُرُوا لَهُ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اس کی عبادت کرو اور اسی کا شکر ادا کرو, اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. یعنی ہماری واپسی اللہ کی طرف ہے, تو وہاں جانے کی تیاری ہونی چاہیے. اس تیاری کے لیے عبادات کے ساتھ ساتھ روزمرہ زندگی کے معاملات میں شکر گزار ہونا. ایک اور جگہ پر آتا ہے بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ, بلکہ آپ اللہ ہی کی عبادت کیجئے اور شکر کرنے والوں میں سے ہو جائیے. اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کا جو نظام بنایا ہے اس کا مقصد بھی کیا بتایا ہے کہ انسان ان نشانیوں کو دیکھ کر شکر گزار بن جائے. کس کے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِّمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا, وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا بنایا, اس کے لیے جو چاہے کہ نصیحت حاصل کرے یا جو چاہے کہ شکر گزار بنے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی مختلف نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں, جس میں کھانے پینے سے لے کر دیگر جو چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں, یعنی مختلف طرح کے جو اسباب ہمارے لیے پیدا کیے ہیں, ان سب چیزوں کا ذکر کر کے اللہ تعالی ہم سے شکر کا تقاضا کرتے ہیں. اور ہماری تخلیق کا جو مقصد ہے اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ انسان کو اس لیے پیدا کیا گیا ہے کہ انسان کو آزما کر دیکھا جائے کہ وہ شکر گزار ہوتا ہے یا ناشکرا ہوتا ہے. یعنی ہم اس دنیا میں آئے ہیں, ہمیں جو کچھ ملا ہے اسے پا کر ہمارا رویہ کیا ہے, کیا ہم خوش ہوتے ہیں, کیا ہم اللہ تعالی کی رضا پر راضی ہوتے ہیں یا ناراض ہوتے ہیں, شکوے کرتے رہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالی سے یا بندوں سے, ہمارا طرز زندگی کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, بلا شبہ ہم نے راستہ دکھا دیا اسے, خواہ وہ شکر کرنے والا بنے خواہ ناشکرا بنے. اب یہ انسان کی اپنی چوائس ہے کہ وہ ان دو رویوں میں سے کون سا رویہ اختیار کرتا ہے. اگر انسان شکر گزار ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے اپنی زبان سے, دل کے اندر اللہ کے فیصلوں پر راضی ہوتا ہے, اچھے وقت میں بھی اور تکلیف کے وقت میں بھی. شکر صرف اس وقت نہیں ہوتا کہ جب انسان کو کوئی نعمت ملتی ہے, شکر اس وقت بھی ہوتا ہے جب انسان سے کوئی نعمت چھن جاتی ہے یا اس پر تکلیف دہ حالات ہوتے ہیں, کیونکہ اس وقت بھی وہ سمجھتا ہے کہ میرا رب میرے ساتھ کوئی بھلائی کا ارادہ کر رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نعمت ملتی تو فرماتے الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات, اللہ کا شکر ہے جس کے فضل سے, جس کی نعمت سے نیک کام سر انجام پاتے ہیں. اور اگر تکلیف ہوتی تو فرماتے الحمدللہ علی کل حال, اللہ کا شکر ہے ہر حال میں. اور
تکلیف کے وقت بھی جب انسان الحمدللہ کہتا ہے، مثلا کوئی آپ کا حال پوچھتا ہے کہ کیسے ہیں اور آپ کے سر میں شدید درد ہو رہا ہے، تو ایک رویہ تو یہ کہ آپ کہیں کہ سر درد سے برا حال ہے، کوئی حال نہیں، کچھ نہ پوچھو کیا ہے، اور ایک یہ کہ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے جس حال میں رکھے میں راضی ہوں. تو بندہ جب اس حال میں شکر ادا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی ایسے بندے سے راضی ہو جاتا ہے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کو حمد کرنا بہت پسند ہے. حدیث میں آتا ہے کوئی چیز اللہ تعالیٰ کو حمد سے بڑھ کر محبوب نہیں. یعنی جب انسان اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا چلا جاتا ہے ہر حال میں، تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کی رضا اور محبت حاصل کرنے کا ذریعہ بنتی ہے. قیامت کے دن بھی انسان سے شکر گزاری کا سوال کیا جائے گا اور مختلف نعمتیں اللہ تعالیٰ یاد کرا کے پوچھیں گے کہ یہ سب کچھ میں نے تمہیں دیا، ان تمام چیزوں کا شکر کہاں ہے؟ اور حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ ہمیں ملا ہے، وما بکم من نعمت فمن اللہ، جو بھی تمہارے پاس کوئی بھی نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. اگر ہم ان کو گننا چاہیں، وان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تو ہم ان کو گن بھی نہیں سکتے، اتنا کچھ ہے ہمارے پاس. تو قیامت کے دن ان نعمتوں کا حساب ہوگا. وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، اور حساب کیا ہوگا کہ ان کو پا کر تم نے شکر ادا کیا یا نہیں کیا. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے نزدیک افضل ترین بندے وہ ہوں گے جو کثرت سے اللہ کی تعریف کرنے والے ہیں، الحمادون. شیطان کا ہدف کیا ہے؟ شیطان کیا چاہتا ہے؟ کہ انسان شکر گزار نہ ہو. اس نے جب انسان کو بہکانے کا ارادہ کیا تو اس وقت خاص طور پر کہا کہ میں ان کے دائیں طرف سے آؤں گا، بائیں طرف سے آؤں گا، اور قسم کھا کے یہ بات کہی، آگے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، ان کو بہکاؤں گا. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اور تم ان کی اکثریت کو شکر گزار نہیں پاؤ گے. یعنی شیطان کا طریقہ کیا ہے کہ انسانوں کے اندر سے نعمتوں کا احساس چھین لے اور ہر وقت انہیں غمگین اور جلتا کڑتا چھوڑ دے، ہر وقت پریشان چھوڑ دے. انسان جب غمگین ہوتا ہے، انسان پریشان ہوتا ہے، تو شیطان بہت خوش ہوتا ہے، کیونکہ شیطان انسان کا دشمن ہے. اور دشمن کو کس بات پہ خوشی ہوتی ہے؟ کہ جس سے وہ دشمنی کر رہا ہے وہ کسی مصیبت میں گرفتار ہو گیا اور وہ غمگین اور دکھی ہے. تو اس لیے جب بھی ایسا کوئی وار ہو، جب بھی کوئی ایسا معاملہ پیش آئے، کوئی بھی دکھ اور تکلیف کی بات ہو، تو اس وقت خاص طور پر ان نعمتوں کو یاد کر کے کہ جو اس وقت بھی آپ کے پاس ہیں، اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں، تو اس سے انشاءاللہ وہ تکلیف بھی دور ہو جائے گی. شیطان خود دراصل اللہ تعالیٰ کا ناشکرہ ہے، تو وہ کیا چاہتا ہے کہ انسان بھی ناشکرہ بن جائے. قرآن مجید میں آتا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا، کہ بے جا خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں، اور شیطان ہمیشہ سے اپنے رب کا بہت زیادہ ناشکرہ ہے. اور یہ بھی یاد رہے کہ ناشکرہ پن صرف شیطان کی پیروی ہی نہیں بلکہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے. یعنی جب انسان مسلسل ناشکری کرتا ہے تو جو نعمتیں اس کے پاس ہوتی ہیں وہ بھی چھننے لگتی ہیں، اور اگر وہ نعمتیں موجود بھی ہوں تو انسان ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ انسان کی توجہ نعمتوں کی طرف نہیں، اللہ کی طرف سے آئی ہوئی مہربانیوں کی طرف نہیں، بلکہ اس کی توجہ سراسر صرف اور صرف ایک دو ایسی باتوں کی طرف ہے کہ جو اسے دکھی اور غمگین کرنے والی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم نے شکر ادا کیا تو میں تمہیں اور زیادہ نعمتیں دوں گا، اور اگر تم نے ناشکری کی تو میرا عذاب بھی بہت سخت ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ ناشکری جو ہے نعمتوں کی، وہ ہلاکت کا باعث ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار، کیا آپ نے ان لوگوں کی طرف نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں لا اتارا؟ تو جب انسان مسلسل ناشکری کرتا ہے تو وہ خسارے اور نقصان کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ ایک بستی کی مثال دے کر فرماتے ہیں کہ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. اللہ تعالیٰ نے ایک بستی کی مثال بیان کی جو امن والی تھی، اطمینان والی تھی، ہر طرف سے اس کا رزق آ رہا تھا با فراغت، تو اس نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، تو اللہ نے اسے بھوک اور خوف کا لباس پہنا دیا.
اس کے بدلے جو وہ کیا کرتے تھے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جب انسان ناشکری کرتا ہے تو جو نعمتیں ہوتی ہیں وہ بھی چھن جاتی ہیں, اور انسان کو جو مل رہا ہوتا ہے وہ بھی روک دیا جاتا ہے. اس لیے ہر حال میں شکر گزار ہونا ضروری ہے. اور اس میں خاص طور پر قوم سبا کی مثال دی گئی. آتا نا, لقد کان لسبا فی مسکنہم آیا جنتان عن یمین و شمال کلوا من رزق ربکم واشکروا لہ بلدۃ طیبۃ و رب غفور. لیکن انہوں نے کیا کیا, فعارضوا, اعراض برتا. اللہ تعالیٰ نے سبا کے اندر ایک نشانی چھوڑی ہے, دو باغ تھے ان کے دائیں اور بائیں, ہر طرف وہ لہلہاتے باغوں کے اندر رہنے والے تھے. اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کیا تقاضا کیا کہ اپنے رب کا دیا ہوا رزق کھاؤ اور شکر ادا کرو. یعنی یہ نہیں کہا کہ نعمتیں نہ استعمال کرو, جو نعمتیں ہیں ان سے فائدہ اٹھاؤ مگر اللہ کے بن کر رہو. عمدہ رزق اور رب ہے بخشش فرمانے والا. لیکن جب انہوں نے ناشکری کی, منہ موڑا, اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کی, تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے باغوں کو کس میں بدل دیا؟ ایسے باغوں میں جو بدمزہ پھلوں والے تھے, جھاؤ کے درخت اور کچھ تھوڑی سی بیریوں والے تھے. یعنی ان کی فصلیں اور ان کے باغات تباہ و برباد ہو کر رہ گئے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ بندوں کے اندر بھی شکر گزاری پسند کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی اپنی صفات میں بھی الشاکر اور الشکور ہے. اور الشکور جو ہے یہ لغت میں مبالغہ کا صیغہ ہے, اور جب اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہوتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے بہت زیادہ قدر کرنے والا. یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ نعمتیں دیتا ہے اور جواب میں ہم تھوڑی سی عبادت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے. الحمدللہ کہتے ہیں تو کیا اجر ملتا ہے؟ الحمدللہ تملا المیزان, میزان بھر کے ہمیں اس کا اجر و ثواب عطا کرتا ہے. یعنی ہم صرف تھوڑی سی زبان ہلاتے ہیں, اس سے بڑی قدر دانی ہوگی؟ یعنی تھوڑی سی ایفرٹ اور جواب میں بہت بڑا ریوارڈ. اسی طرح ہم ایک سجدہ کرتے ہیں, اس پر اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے. ہم تھوڑا سا خرچ کرتے ہیں, اخلاص کے ساتھ ایک آدھی کھجور اللہ کے راستے میں دیتے ہیں, تو وہ آدھی کھجور جہنم سے بچنے کا ذریعہ بن جاتی ہے. اس سے بڑھ کر قدردانی ہوگی؟ یعنی جو کچھ ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں, اگر صرف اتنا ہمارے لیے کیا جاتا تو کیا ہم شکر گزار ہوتے؟ یعنی اللہ نے جو دیا وہ تو بہت کچھ ہے, اور ہم جواباً جو دے رہے ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہے, بہت کم ہے. اور اللہ تعالیٰ صرف ہمارے اعمال کا اتنا ہی بدلہ نہیں دیتے جتنا ہم کچھ کرتے ہیں, بلکہ اس کو کئی گنا بڑھا چڑھا کر دیتے ہیں. مثلاً ایک حرف پڑھنے کا اجر و ثواب کتنا ہے؟ 10 نیکیاں, اور اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہیں. اسی طرح اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا اجر و ثواب جو ہے وہ بھی اسی طرح بہت زیادہ ہے. تو شکر گزار ہونا جو ہے نا, ایک رویہ ہے اور ایک طرز زندگی ہے, ایک لائف سٹائل ہے. یعنی بندوں میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں, کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو خوش رہتے ہیں, ان پر کیسے بھی حالات ہوں وہ مطمئن نظر آتے ہیں, تھوڑا بھی ہو تو اس پہ راضی ہوتے ہیں. اور کچھ ایسے ہیں جن کے پاس ملینز بھی ہو تو ان کی شکایتیں اور شکوے ختم نہیں ہوتے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے بندوں کی قدردانی فرماتا ہے کہ جو رب سے نعمتیں پا کر رب کا ذکر کرتے ہیں, دل سے بھی شکر ادا کرتے ہیں, زبان سے بھی کرتے ہیں, اور پھر رب کے اطاعت گزار بندے بن جاتے ہیں. اور پھر بعض معاملات میں, یعنی صرف عبادات نہیں بلکہ بعض اعمال ایسے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے اعمال کے بدلے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ بندوں کو بخش دیتا ہے اور ان کے درجے بلند کر دیتا ہے. مثلاً ایک شخص کے بارے میں آتا ہے کہ اس نے راستے سے ایک کانٹے دار شاخ جو تھی وہ ہٹا دی کہ لوگوں کو تکلیف دے گی, تو اس پر اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی اتنی قدردانی کی کہ اس کو جنت میں داخل کر دیا, اور وہ صرف اس عمل کی وجہ سے جنت میں گھوم پھر رہا تھا. اسی طرح اس عورت کی مثال تو سبھی دیتے ہیں کہ جو ایک فاحشہ عورت تھی, لیکن اس نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا. یعنی جانوروں کے ساتھ شفقت اور مہربانی, اس کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے. لیکن ان دونوں واقعات میں اخلاص ملتا ہے, دکھاوا نہیں ہے. یعنی کہ ایک واقعی ایک سنسیریٹی کے ساتھ, اندر کی ایک جینون تڑپ اور طلب کے ساتھ کہ میں ایک مخلوق کی تکلیف دور کروں. تو اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق سے بہت پیار ہے, تو جو بندہ اس کی مخلوق کی خیر خواہی کرتا ہے, اور یہ نہیں کہ کسی کے کہنے پر اور کسی کے پیچھے پڑنے پر اور کسی کے اصرار پر, یہ کسی دکھاوے کے لیے یا کسی دنیاوی بینیفٹ کے لیے نہیں, صرف اس درد کے ساتھ
کہ بندے کسی تکلیف میں مبتلا نہ ہو، جانور کسی تکلیف میں مبتلا نہ ہو، کوئی بھی انسان عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی قدردانی فرماتا ہے. اور باقی عام نیکیاں جو ہیں وہ تو ہر نیکی کا بدلہ 10 گنا ہے ہی. وَمَن جَاءَ بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا، جس نے ایک نیکی کی اس کے لیے 10 گنا ہے. اور پھر الاسب بِعْمِئَتِ دَعْفٍ تک آتا ہے کہ ایک نیک عمل کو 700 گنا تک، بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ انسان کی نیت کیا تھی، اس کا ارادہ کیا تھا. پھر قدردانی کس انداز میں کرتا ہے کہ جب ایک انسان نیکی کرتا ہے تو اس کو مزید نیکی کی توفیق دیتا ہے، یعنی ایک نیکی سے اگلی نیکی کا دروازہ کھل جاتا ہے، نیکیوں میں پھر انسان آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا، جو نیکی کمائے گا ہم اس کے لیے اس میں خوبی کا اضافہ کریں گے، یعنی اور زیادہ اسے توفیق دیں گے. اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ. اور بعض سلف صالحین کا کہنا ہے کہ نیکی کا ثواب اس کے بعد ہونے والی نیکی ہے. نیکی کا ثواب کیا ہے؟ کہ آپ کو اس کے بعد ایک اور نیکی کا موقع مل گیا، یعنی نیکیوں کا دروازہ بند نہیں ہوا، ایک کے بعد ایک موقع ملتا چلا گیا. اور برائی کی جزا اس کے بعد ہونے والی برائی ہے، کہ انسان نے ایک جھوٹ بولا تو پھر اس کو چھپانے کے لیے اور جھوٹ بولا، تو پھر اس کے لیے ایک اور جھوٹ بولا، اور وہ جھوٹ کی دلدل میں، گناہوں کی دلدل میں پھنستا چلا گیا. پھر اسی طرح ضروری نہیں کہ اللہ تعالیٰ صرف نیک لوگوں کی ہی شکر گزاری کو قبول کرتا ہے، بلکہ اللہ اپنے نافرمانوں اور گناہگار بندوں کی بھی قدردانی کرتا ہے اگر وہ پلٹتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب کوئی کافر نیک عمل کرتا ہے تو اس کی وجہ سے دنیا سے ہی اسے لقمہ کھلا دیا جاتا ہے، یعنی اس کا عمل بھی اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتے جو اللہ کو نہیں مانتے یا اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. لیکن ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ خیر ہوتی ہے، تو وہ بھی اگر انسانوں کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں یا کسی جانور کے ساتھ کرتے ہیں تو اس کا اجر ان کو دنیا میں دیا جاتا ہے، ان کی بھی نیکی اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا. پھر اسی طرح یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ شکر کا سب سے بڑا فائدہ خود انسان ہی کو ملتا ہے، یعنی آپ کسی کے ساتھ بھلائی کر رہے ہیں یا اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو تو اس سے کچھ بھی نہیں ملتا، کچھ فائدہ نہیں ہوتا، وہ آپ ہی پر لوٹتا ہے. اس میں سورۃ لقمان کی وہ آیات جس میں لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ لقمان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی، دانائی، وزڈم، اور کیا بتایا تھا کہ تم شکر ادا کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شکر گزار بندے ہوتے ہیں وہ بہت سمجھدار ہوتے ہیں، یعنی شکر گزار ہونا سمجھدار ہونے کی بھی علامت ہے. اور پھر جو شکر کرتا ہے وہ دراصل اپنے ہی لیے کرتا ہے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، اور جو ناشکری کرے گا تو بے شک اللہ تعریف والا بے نیاز ہے. پھر اسی طرح شکر گزار کو عذاب سے بچا لیا جاتا ہے، دنیا میں بھی انسان کو مصیبتوں سے بچا لیا جاتا ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ قوم لوط پر جب عذاب آیا اور اس میں لوط علیہ السلام کو بچا لیا گیا اور ان کے جو گھر والے تھے ان کی بیٹیوں کو، تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نعمت من عندنا کذلک نجزی من شکر، یہ ہماری طرف سے فضل تھا، نعمت تھی، ایسے ہی ہم اور شکر گزاروں کو نعمت اور فائدہ دیتے ہیں. یعنی اگر انسان شکر گزار ہو تو بڑے سے بڑے مشکل امتحان پار کر جاتا ہے، اپنی شکر گزاری کی وجہ سے ان مشکل وقتوں میں سے نکل آتا ہے. یعنی آپ بیمار ہیں مثلاً، تو جتنی زندگی آپ نے صحت میں گزاری اس کو یاد کر کر کے شکر ادا کرنا شروع کر دیں. اسی طرح کوئی ایسی بیماری ہے کہ کوئی خاص چیز کھا نہیں سکتے آپ، کوئی خاص لباس نہیں پہن سکتے، کسی خاص جگہ پہ جا نہیں سکتے، بس کوئی الرجیز ہوتی ہیں، تو اس میں ان تکلیفوں کے آنے سے پہلے کی جو زندگی ہے اور سالہ سال ہم نے بہت انجوائے کیا لائف کو، تو ان نعمتوں کو یاد کر کے بھی انسان اگر شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بیماری سے بھی نجات دینے والا ہے. اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان کے اندر جب یہ عادت پیدا ہو جاتی ہے تو انسان کو غور و فکر کی صلاحیت ملتی ہے، اللہ کے قرب کا ایک لطف نصیب ہونے لگتا ہے. کیونکہ جب انسان مزریبل کنڈیشن میں ہوتا ہے نا، اور ایک انگزائٹی کی کیفیت میں اور ایک پریشانی کی کیفیت میں، تو اس کے اندر ایمان کی حلاوت ختم ہو جاتی ہے. پھر جب شکوے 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 اور پریشانی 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 انسان کے اوپر چھائی رہے تو پھر انسان کا سکون لٹ جاتا ہے، برباد ہو جاتا ہے.
اور غور و فکر کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے. لیکن جب انسان شکر گزار ہوتا ہے تو وہ مطمئن ہوتا ہے، کنٹینٹ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اس کو اللہ کی نشانیاں بھی نظر آنے لگتی ہیں، مختلف چیزوں سے وہ عبرت حاصل کرنے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو فرماتے ہیں، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. بلا شبہ ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر بھیجا کہ اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی کی طرف نکال اور انہیں اللہ کے دن یاد دلا. بلا شبہ اس میں ہر ایسے شخص کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو بہت صبر کرنے والا اور بہت شکر کرنے والا ہے. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ ایک طویل عرصے تک بہت بڑی آزمائش سے گزرے تھے، لیکن کس طرح صبر کا دامن تھامتے ہوئے جب انہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کیا تو کتنے بڑے ظالم سے اللہ نے ان کو نجات دی، نہ صرف یہ کہ ان کو بلکہ پوری ان کی قوم کو. تو اس میں ہر صبر یعنی مشکلات پر صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں کہ ان کو ان واقعات سے سبق لینا چاہیے. پھر اسی طرح شکر کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کو بلند مقام ملتا ہے. مثلا شکر گزار شخص جو ہے اس کا اجر روزہ دار کے برابر ہے، یعنی صبر کرنے والے روزہ دار کے برابر، کھا کر شکر کرنے والا روزہ رکھ کر صبر کرنے والے کے برابر، یعنی ایک اجر و ثواب آپ کو ملتا ہے اس وقت جب آپ کیا کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، اور ایک یہ کہ آپ کو کھا کے بھی ثواب ملتا ہے، اور وہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ اس کے بعد شکر ادا کرتے ہیں. اور شکر ادا کرنے میں پھر کیا ہے کہ آپ اس کے اندر خامیاں نہیں ڈھونڈتے کہ یہ ٹھنڈا ہے، یہ گرم ہے، یہ کڑوا ہے، یہ میٹھا ہے، یہ الحمدللہ جو بھی ہے. اور اگر اصلاح کے لیے کسی کو بتانا پڑے کہ زیادہ یا کمی بیشی اس کے اندر، تو بھی اس میں ساتھ شکر کا جذبہ جو ہے وہ ختم نہیں ہونا چاہیے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بغیر کسی وجہ کے الحمدللہ رب العالمین کہا تو اس کے لیے 30 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں اور اس کی 30 برائیاں مٹا دی جاتی، یعنی بیٹھے بیٹھے اس کا دل بھر آیا اللہ کی محبت میں اور کوئی اس کو خاص وجہ نہیں، کوئی ریزن نہیں، لیکن اس وقت بھی وہ الحمدللہ کر رہا ہے تو اس پر اس کو اجر و ثواب ملتا ہے. پھر اسی طرح جو شخص سبحان اللہ العظیم و بحمدہ پڑھتا ہے صبح و شام، تو اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ مخلوقات میں سے کوئی ایسا نہ ہوگا جس نے اس قدر ثواب پایا ہوگا، یعنی سبحان اللہ العظیم و بحمدہ صبح کے وقت اور اسی طرح شام کے وقت. تعداد اس میں بتائے گی کہ 100 مرتبہ کم از کم پڑھے تو اس کا یہ اجر بتایا گیا. اسی طرح الحمدللہ پڑھنا. پھر اسی طرح ایک اور بہت خوبصورت حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورج طلوع ہونے سے پہلے اور غروب ہونے کے بعد 100 بار الحمدللہ کہا تو یہ ایسے 100 گھوڑوں سے افضل ہے جن پر اللہ کے راستے میں سوار کیا جاتا ہے، یعنی فی سبیل اللہ صدقہ کرنے. پھر اسی طرح گناہوں کا مٹنا اور جھڑنا بھی اللہ کی تسبیح کے ساتھ ہے، حمد و ثنا کے ساتھ ہے. پھر اسی طرح جو شخص سبحان اللہ العظیم و بحمدی کہتا ہے اس کے لیے جنت میں درخت لگتے ہیں. پھر اسی طرح الحمدللہ کثیرہ جو ہے اس کا پڑھنا بہت زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے. جیسے رکوع سے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں، سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کیا فرمایا تھا کہ یہ فرشتے پر لکھنا بھاری ہو گیا تھا اور 30 فرشتے لپکے تھے اس کو اٹھانے کے لیے. تو کثرت کے ساتھ، یعنی ایک تو یہ ہے کہ ریپیٹیشن کے ساتھ کثرت ہو، اور ایک یہ ہے کہ انسان الحمدللہ کہتے ہوئے ساتھ ہی کہتے الحمدللہ کثیرن. پھر اسی طرح صرف یعنی انسان الحمدللہ ہی کہہ کے تعریف نہیں کرتا اللہ تعالی کی، بلکہ زبان سے بول کر بھی نعمتوں کا اظہار کرنا، یعنی نعمتوں کو گننا، نعمتوں کو شمار کرنا. جسے آتا ہے وہ اما بنعمت ربک فحدث، کہ اپنے رب کی نعمت بس اسے بیان کیجئے، اس کا ذکر کیجئے. سال کے اختتام پر یہ ٹاپک میں نے اس لیے بھی سلیکٹ کیا ہے کہ اس وقت آپ کو ایک بہت بڑی نعمت ملنے والی ہے. کیا؟ قرآن مجید. تو اس پر کیا کرنا چاہیے؟ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. تو یہ خوشی کا اظہار نعمت کو ایکسپٹ کر کے اور پھر اس کا ذکر کر کے، یعنی خوشی سے آپ دوسروں کے ساتھ
شیئر کر سکتے ہیں اپنے جذبات کو کہ الحمدللہ میرا قرآن مجید سمجھ کر پڑھنا مکمل ہوا، یا حفظ مکمل ہوا، یا اور تجوید کے ساتھ پڑھنا مکمل ہوا، جو بھی نعمت اللہ تعالیٰ آپ کو دے. اسی طرح کوئی بھی چیز جو آپ کی زندگی میں ایک ہوتا ہے نا، ایک بنچ مارک ہوتا ہے، یا ایک آپ کا مائل سٹون ہوتا ہے، یا کوئی خاص اچیومنٹ ہوتی ہے آپ کی، تو ہر اچیومنٹ پر خاص طور پر اللہ تعالیٰ کا شکر. اور وہ شکر کیسے؟ بول کے، زبان سے، کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے توفیق دی، تو نے مجھے پورا کروایا. کتنے ہی لوگ تھے جنہوں نے میرے ساتھ شروع کیا لیکن وہ جینون ریزنز کی وجہ سے، کوئی بیماری کی وجہ سے، کوئی شادی کی وجہ سے، کوئی ٹرانسفر کی وجہ سے، اس نعمت کو اس طرح مکمل نہ کر سکا جس طرح تو نے مجھے توفیق دی اور میرے لیے سارے اسباب مہیا کیے، مجھے میسر آئے. نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی نعمت کو بیان کرنا شکر اور اس کو چھوڑنا ناشکری ہے. تو نعمتوں کا ذکر کیا کریں، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے یہ علم سکھایا، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے یہ کھانا بنانا سکھایا، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے یہ اولاد دی، اللہ کا شکر ہے، یعنی جو نعمتیں ہیں نا، ان نعمتوں کا ذکر کر کے. کیونکہ ہم عام طور پر لوگوں کے ساتھ جب اپنی گفتگو کرتے ہیں تو اس میں کس چیز کا ذکر کرتے ہیں؟ جو نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ مشکل ہے، وہ مشکل ہے، لیکن ان چیزوں کا ذکر کم ہی کرتے ہیں جو ہے. اور وہ ہے جب کرتے ہیں تو پھر کس ٹون میں اور کس سینس میں کرتے ہیں؟ ایک تکبر کے یا ایک پرائیڈ کے. تو وہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ وما بکم من نعمت فمن اللہ، جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے وہ سب کا سب دراصل اللہ ہی کی طرف سے ہے، تو اس کا ذکر کرتے رہنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نعمت پائے پھر اس کا ذکر کرے تو تحقیق اس نے اس کا شکر ادا کر دیا، اور اگر اس نے اس کو چھپایا تو تحقیق اس نے اس کی ناشکری کی، یعنی ذکر ہی نہیں کیا. لیکن ذکر ہم کس کا کرتے ہیں؟ ثم اذا مسکم الضر فالیہ تجأرون، جب تکلیف آتی ہے تو پھر اللہ کی طرف گڑ گڑا کر جاتے ہیں، لیکن ویسے خوش ہو کے اللہ سے باتیں نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہمیں یہ اور یہ نعمت عطا کی ہے. جب نعمتیں ملتی ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ تو ہمیں علم کی بنا پہ ملی، یہ تو میرے ذہانت کی بنا پہ ملی، یہ تو چیز میں نے اپنے مال سے خریدی، یہ تو میری قابلیت کی وجہ سے مجھے ملی ہے. اس پر بھی انسان کو سوچنا چاہیے، ایسے جملے بولنے سے بھی گریز کرنا چاہیے. کیونکہ قارون نے کیا کہا تھا؟ کہ مجھے علم کی بنا پر ملا. اسی طرح سورۃ الزمر میں بھی آتا ہے، فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا، جب اپنی طرف سے ہم اس کو نعمت عطا کرتے ہیں، قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ، مجھے تو یہ علم کی وجہ سے ملی ہے، میرا علم ہے اس وجہ سے مجھے یہ جاب ملی ہے، یہ نعمت ملی ہے. بل ہی فتنہ، بلکہ یہ تو ایک آزمائش ہے. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے اکثریت علم نہیں رکھتی، جانتی نہیں. تو ہونا کیا چاہیے؟ نعمت ملنے پر اللہ ہی کا شکر ادا کرنا چاہیے، نعمتوں کو شمار کرنا چاہیے، نعمتوں کو ذکر کرنا چاہیے، اور پھر شکر کے بہترین کلمات یعنی افضل الشکر الحمدللہ ہے، وہ زبان سے بول کر ادا کرنا چاہیے، اور پھر اللہ تعالی کی بڑائی بیان کرنی چاہیے. اور ضروری نہیں کہ بڑی بڑی چیزوں پر ہی شکر ادا کیا جائے، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے. مثلاً آپ نے کروٹ بدلی، کیا سب لوگ کروٹ بدل سکتے ہیں؟ جو لوگ بوڑھے ہوتے ہیں، جو بیمار ہوتے ہیں، جو قومے میں ہوتے ہیں، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کتنے ہی لوگ ہیں جو صرف اپنی کروٹ نہیں بدل سکتے، کس قدر تکلیف سے وہ گزرتے ہیں. تو اگر ہم آسانی کے ساتھ موو کر سکتے ہیں، اٹھ بیٹھ سکتے ہیں، بھاگ سکتے ہیں، چل سکتے ہیں، کروٹ بدل سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، تو اس پر بھی بیٹھے بیٹھے کسی بھی ایک نعمت کو یاد کر کے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں. اور اگر زبان سے نہیں تو دل میں تو مسلسل ایک شکر کی کیفیت ہونی چاہیے. اور آپ یقین کیجئے کہ جب دل میں شکر کی کیفیت ہوگی تو آپ خواہ مخواہ مسکرانا شروع کر دیں گے، آپ کے اندر ایک خوشی کی کیفیت ہوگی کیونکہ آپ نعمتوں کو یاد کر رہے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ غافل نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے منہ نہیں موڑنا چاہیے، کیونکہ یہ بھی ناشکری کا ہی طریقہ ہے ایک، یعنی عبادت سے غافل ہونا، عبادت میں کمی کوتاہی کرنا، یہ ناشکراپن ہے. اور نعمت پا کر اور زیادہ اللہ کی طرف راغب ہونا، جسے اللہ نے مال دیا تو پھر صدقہ زیادہ کرنا، یا اللہ نے صحت دی ہے تو نوافل وغیرہ، نماز پڑھنا، راتوں کو اٹھنا، ان سب چیزوں کا بھی
احساس رکھنا چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کے کام بھاگ بھاگ کے کرنا جو ہے یہ بھی شکر ہی کا حصہ ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو کھڑے ہوتے تھے اور آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے اور آپ سے پوچھا گیا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں, آپ کے تو اللہ تعالیٰ نے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے, تو آپ نے کیا فرمایا, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نعمتوں کو درست طریقے سے اچھی نیت کے ساتھ استعمال کرنا, یعنی جس رب نے دی ہیں اس کی طرف رغبت کرنا, اسراف اور تکبر کے بغیر استعمال کرنا, ضائع نہ کرنا. جیسے کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نعمت ملنے پر اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے بچنا, یعنی اپنے مال کو, اپنی صلاحیتوں کو, اپنے قلم کو, اپنی زبان کو ایسی باتوں میں نہیں لگانا کہ جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو. پھر یہ کہ نعمت پا کر سرکشی نہیں کرنی, یعنی تکبر نہیں کرنا, غرور کا شکار نہیں ہونا, اللہ کے دوسرے بندوں کے اوپر زیادتی نہیں کرنی, ظلم نہیں کرنا. نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ یقیناً شیطان کے پھندے اور پھانسیاں ہیں, اور بے شک شیطان کے پھندے وہ کیا ہیں, اللہ کی نعمت کے ساتھ غرور کرنا, اللہ کی عطا کے ساتھ فخر کرنا, اللہ کے دوسرے بندوں پر بڑائی کا اظہار کرنا کہ انا خیر من, میں اس سے زیادہ بہتر ہوں, میں اس سے زیادہ اچھا ہوں, اللہ کی ذات سے ہٹ کر اپنی خواہش کی پیروی کرنا, یہ سب شیطان کے پھندے ہیں. تو کرنا کیا چاہیے, نعمت پا کر اللہ کا حق بھی ادا کرنا چاہیے اور بندوں کے حقوق بھی دینا چاہیے. جیسے مال ہے تو بندوں پر خرچ کرنا چاہیے اور بندوں کے فائدے کے لیے خرچ کرنا چاہیے, لوگوں کی ضروریات پوری کرنا چاہیے, صرف اپنی ذات پر خرچ نہیں کرنا چاہیے. پھر اسی طرح سجدہ شکر بجا لانا, سجدہ شکر. آپ میں سے کتنے لوگ سجدہ شکر کرتے ہیں؟ الحمدللہ. یعنی جب اللہ پر پیار آئے تو وضو ہے نہیں ہے, کدھر بیٹھے کہاں ہیں, اللہ کے حضور سجدے میں پڑ جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی بھی اچھی خبر ملتی تھی تو آپ سجدہ شکر بجا لایا کرتے تھے. پھر اسی طرح شکر کا روزہ رکھنا. بنی اسرائیل کیوں روزہ رکھتے تھے محرم کا؟ جی, کیونکہ اس دن موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات حاصل ہوئی تھی. تو شکر کے لیے روزے بھی رکھے جا سکتے ہیں, صدقہ خیرات بھی کیا جا سکتا ہے, سجدہ بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن شکرانے کے نوافل نہیں ہے کوئی خاص. ٹھیک ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ صرف اللہ ہی کا نہیں بندوں کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے, کیونکہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. اور اس میں خاص طور پر عورتوں کو تلقین کی گئی ہے کہ وہ کس کا شکریہ ادا کرے, شوہر کا. جی, والدین کا بھی کرنا چاہیے, انشکر لی ولی والدیک, لیکن والدین کا تو سب ہی کر لیتے کیونکہ بچپن میں تھوڑا کمی بیشی ہو جاتی ہے, لیکن جب خود والدین بنتے ہیں تو سب سے پہلے والدین کی قدر آتی ہے, تو پھر ان کا شکریہ ادا کرنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن شوہر کا شکریہ, یہ عورت کا امتحان ہے, اسے ایکسپٹ نہیں کرنا چاہتی, اس لیے اس کی خوبیوں کو دیکھنا شروع کر دیں. اور حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف دیکھتا بھی نہیں جو اپنے خاوند کا شکر ادا نہیں کرتی, حالانکہ وہ اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتی. یعنی جیسا بھی ہو شوہر, وہ شوہر ہی ہوتا ہے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ احسان کرنے والوں کی ناشکری سے بچو. تو حضرت اسماء نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کیا مراد ہے؟ تو آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی عورت اپنے ماں باپ کے گھر دنوں بن بیاہی بیٹھی رہتی, شادی نہیں ہوتی, سال ہر سال گزر جاتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ اس کو شوہر دیتا ہے اور اس کے ذریعے اولاد بھی دے دیتا ہے, پھر وہ کسی دن غصے میں آ کر ناشکری کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے اس سے کبھی خیر نہیں دیکھی. یہ جملہ جو ہے یہ بہت ہی ناشکری کا ہے کہ میں نے اپنے شوہر میں کوئی بھلائی نہیں دیکھی, اس نے میرے ساتھ کبھی اچھا نہیں کیا. نہ کرتے ہوئے بھی کچھ نہ کچھ اچھائیاں ہر ایک میں ضرور ہوتی ہیں, اور اگر ہم دوسرے کی اچھائیوں کا ذکر شروع کر دیں تو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ہاں, اس کا اخلاق بھی بہتر ہونے لگتا ہے. یعنی اس کی تھوڑی سی نیکی اور تھوڑے سے احسان پر اگر ہم شکریہ ادا کریں گے تو اس کا دل بڑا ہوگا. جب اس کا دل بڑا ہوگا وہ دیکھے گا کہ قدردانی ہو رہی ہے, ریکگنیشن ہو رہی ہے, تو وہ کیا کرے گا؟ اور اچھا کرے گا. تو اس میں بھی بندوں کا شکریہ کیسے ادا کیا جائے اس کے طریقے بھی بتائے گئے ہیں. احسان کرنے والے کی تعریف کرنا اور بدلہ چکانا.
جابر بن عبداللہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے کوئی عطیہ دیا جائے اگر اسے میسر ہو تو اس کا بدلہ دے، اور اگر نہ پائے تو اس کی مدح و ثنا کرے، یعنی اگر آپ کو کوئی کچھ دیتا تو آپ ریٹرن کریں، اگر نہیں تو تعریف کریں سامنے یا لوگوں کے درمیان بھی، اور جس نے کسی کے احسان کو چھپایا اس نے اس کی ناشکری کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ قبول کیا کرتے تھے اور بدلہ بھی دیا کرتے تھے۔ پھر اسی طرح عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، میں نے فلاں کو دیکھا ہے کہ وہ دعا دے رہا تھا اور اچھی بات کہہ رہا تھا، اور کہہ رہا تھا کہ آپ نے اسے 2 دینار دیے ہیں۔ آپ نے فرمایا، لیکن فلاں شخص اسے میں نے یہاں سے یہاں تک دیا تو نہ اس نے تعریف کی نہ ہی اچھی بات کی۔ یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ 2 دینار پر بھی بہت شکر گزار ہیں، اور کچھ لمبا چوڑا عطیہ لے کر بھی ذکر نہیں کرتے۔ اسی طرح جزاک اللہ خیرن کہنا جو ہے، یہ بھی شکریہ ادا کرنے کا طریقہ ہے۔ اسامہ بن زید سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے ساتھ اچھا سلوک کیا گیا اور اس نے نیکی کرنے والے سے کہا جزاک اللہ خیرن، اللہ تجھے اچھا صلہ عطا کرے، تو تحقیق اس نے اس کی پوری تعریف کر دی۔ ٹھیک ہے، پھر احسان کرنے والے کو دعا دینا، یعنی اگر کوئی نیکی کرتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کو دعا دیں۔ آپ نے فرمایا، اس کے لیے اتنی دعائیں کرو کہ تمہیں یقین ہو جائے کہ تم نے اس کا بدلہ اتار دیا۔ یعنی ماں باپ ہیں، بعض وقت خدمت کا موقع نہیں ملتا، استاد ہے یا کوئی اور انسان شوہر ہے، تو بعض وقت ہم عملی طور پر کچھ کر نہیں پاتے، تو اس صورت میں کیا کر سکتے ہیں؟ دعائیں دے سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح گھر اور مال میں برکت کی دعا دینا، جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو دی تھی؟ حضرت انس کو، یس، اور ان کو لگ بھی گئی تھی۔ اسی طرح غزوہ حنین کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے 30 یا 40 ہزار قرض لیا، جب آپ تشریف لائے تو سارا قرض ادا کیا۔ آپ نے فرمایا، اللہ تمہیں گھر میں اور تمہارے مال میں برکت دے، قرض کا بدلہ یہ ہے کہ پورا ادا کیا جائے اور شکر ادا کیا جائے۔ پھر اسی طرح احسان کا بدلہ مزید احسان کر کے، یعنی کچھ اور ساتھ دے کر، یعنی صرف اتنا نہیں بلکہ زیادہ دے کر، اچھے انداز میں تذکرہ کر کے، ملاقات کا اہتمام کر کے۔ یعنی بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ کسی کو چیز ہیں تو گلے ملتے ہیں آپ سے، تو یہ بھی کیا ہے، ایک طرح سے شکریہ ادا کرنے کا طریقہ ہے۔ پھر صرف زندہ نہیں، مرنے والوں کے بھی احسان کو یاد رکھنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے ساتھ کیا معاملہ کرتے تھے؟ ان کی فرینڈس کو بھی گوشت بھیجتے تھے اور ان کا اکثر ذکر کیا کرتے تھے۔ اور اسی طرح یہ ہے کہ ہمیشہ احسان یاد رکھنا چاہیے، یہ نہیں کہ وقتی طور پر کہا ہاں ٹھیک ہے اور اس کے بعد بھول گئے۔ اسی طرح یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص جو دین میں نہیں ہے، وہ مسلم بھی نہیں ہے، آپ کے طریقے پر بھی نہیں ہے، یعنی قرآن و سنت کے، لیکن وہ احسان کرتا ہے، تو اس کے ساتھ بھی احسان کرنا چاہیے۔ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر متم بن عدی زندہ ہوتا تو میں اس کے کہنے پر ان سب کو چھوڑ دیتا۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی شکر گزار بندوں میں شامل کرے۔ جزاکم اللہ خیرن۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔